बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम इनसाइड द न्यूज़ और मैं हूं डॉक्टर सना गौरी। जहां बहुत से मसाइल हैं वहां ये भी कोई सोचने पे मजबूर नहीं हो रहा, कोई सोचना नहीं चाह रहा कि मेरे मुल्क का नौजवान इस वक्त किस शदीद मुश्किलात में शुमार है, शामिल हो चुका है। यहाँ पे अगर हम देखें तो यहाँ का यूथ, जो हम कहते हैं कि बड़ी तादाद में यहाँ पे यूथ मौजूद है, लेकिन उसके बावजूद भी यहाँ पे हर शख्स इस वक्त इस तगोदो में है कि वो किस तरह से इस मुल्क को, इस प्यारे मुल्क को छोड़ के बाहर चला जाए। अगर हम माशी तौर पर देखें और इसका जायजा अगर खुली आंखों से लें तो हमें अंदाजा होगा कि अगर आज का नौजवान ये चाहता है कि मुल्क छोड़ के जाए तो कोई बुरा भी नहीं, क्योंकि यहाँ पे जो टैक्सों की भरमार है और जिस तरह से महंगाई बढ़ रही है, कहने को तो हुकूमत कहती है कि महंगाई एक डिजिट में आ चुकी है, लेकिन वो महंगाई लग क्यों नहीं रही? ऐसा क्यों नहीं हो रहा कि नौजवान आगे तरक्की कर सके? खासतौर पर अगर मैं सिर्फ कराची के नौजवान की बात करूं तो यहाँ पे उसके लिए बहुत से ऐसे मौके हैं जो कि दरवाजे बंद कर दिए गए, चाहे वो कोटा सिस्टम हो, चाहे वो आपको एजुकेशन में पीछे करने वाली बात हो, बहुत दूर नहीं जाते। अभी रिसेंटली रिजल्ट देख लेते हैं। 9th मैट्रिक फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर के रिजल्ट वो आए और उसके बाद जो एमडी गेट के साथ हुआ वो आपके सामने है, चाहे वो एनईडी यूनिवर्सिटी में इंजीनियरिंग के एडमिशंस हो या फिर कहीं और ऐसा सिस्टम हो जहां पे आप डॉक्टर बनने की बात करें तो कराची से आप कितना ऐसा बच्चा निकाल लेंगे जो वाकई डॉक्टर बन सकेगा? ऐसा मुमकिन ही नहीं है। इसके अलावा अगर आप देखें तो सारी जिंदगी की कमाई लगाने वाले माँ बाप अगर सोचते हैं कि अब उनका बच्चा किसी एक आला मकाम पे पहुंच जाएगा तो मुश्किल से उसको 50, 60, 70 या 1 लाख रुपए की नौकरी बहुत भी करके मिल जाती है। तो वो सोचता है कि वो फिर इस मुल्क में रह के क्या करेगा, अपना तमाम सब कुछ बेच बाच के और फिर वो बाहर मुल्क जाने की तकोदो में लग जाता है और बाज़ों का कामयाब हो भी जाता है। ये बातें हम क्यों कर रहे हैं? क्योंकि खतरनाक बात हमारे सामने आई। वो खतरनाक बात हमारे हुक्मरानों के लिए शायद इतनी बड़ी ना हो, क्योंकि यूसुफ रजा गिलानी साहब का आपको बयान याद है कि जब उनसे कहा गया है कि लोग मुल्क छोड़ के जा रहे हैं, क्योंकि हम तो यहाँ पे जो मुल्क छोड़ के जाता है उसके लिए सिर्फ ये कहते हैं जनाब हमें बाहर की इनकम आ जाएगी, हमारे खजानों में इजाफा हो जाएगा, हमारे लिए बस ये है। हम ये सोचने पे मजबूर नहीं हो रहे, हम ये सोचना नहीं चाहते कि अगर तमाम टैलेंटेड लोग पाकिस्तान छोड़ के चले गए तो फिर यहाँ पे रिसोर्सेस क्या बचेंगे, यहाँ पे आपके पास ह्यूमन रिसोर्स कितना बचेगा जो कि पाकिस्तान के लिए सर्व कर सकेगा। एक आपको रिपोर्ट बताते चले, एक रिपोर्ट के मुताबिक 2023 में तकरीबन 45,000 हुनरमंद पाकिस्तानी दूसरे ममालिक में जा चुके हैं। और ये रेट मैं आपको ये भी बता दूं कि सिर्फ ये नहीं कि सिर्फ पाकिस्तान का, पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा हिजरत करने वाली जो कौम है, जो लोग हैं, वो पाकिस्तानी हैं जो पाकिस्तान को छोड़ के बाहर ममालिक जा चुके हैं। उसके बाद 2 और ममालिक आते हैं, लेकिन इस वक्त पाकिस्तान उस पहले नंबर पे है जहां पे यहाँ का शहरी वहां पे रहना नहीं चाहता। ये सब कुछ क्यों हो रहा है, इस हवाले से बात करेंगे। मेरे साथ आज प्रोग्राम में मौजूद है मोहतरमा अंबर दानिश साहिबा, आप कॉलम निगार हैं, और मुझे ज्वाइन करेंगे महमूद अरशद साहब, आप तजियाकार हैं, और साथ साथ मुझे ज्वाइन करेंगे मोहम्मद अदनान पराचा साहब, वाइस चेयरमैन है ओवरसीज एम्प्लॉयज एसोसिएशन के। आपके पास चलते हैं अंबर दानिश साहिबा, मैंने प्रोग्राम में आपको वेलकम करते हैं। वालेकुम सलाम। अब रिसेंट हम एक रिपोर्ट देखते हैं जिसमें दुनिया भर में पाकिस्तान वो सबसे पहले नंबर पे मुल्क है जिसमें 45,000 हुनरमंद पाकिस्तानी पाकिस्तान छोड़ के चले गए। अच्छा, इसमें वो तादाद अभी शामिल नहीं है जो कि हुनरमंद नहीं थे या सिर्फ अपनी जिंदगी बनाने के लिए दूसरी जगह पे गए। ये 45,000 वो हैं जो कि बाकायदा तरबियत याफ्ता वो पाकिस्तानी थे जो अगर पाकिस्तान में रहते तो पाकिस्तान की तरक्की का बाइस बन सकते थे। क्या कमेंट करेंगी आप? बिल्कुल सही कह रही हैं आप। पाकिस्तान इंस्टीट्यूशन ऑफ डेवलपमेंट इकोनॉमिक्स की ये रिपोर्ट मैं पढ़ रही थी, शायद आप भी उसी का जिक्र कर रही हैं। इसमें से जो ये 45,000 से 2023 में गए हैं और अगर 2022 से देखें तो तकरीबन 92,000 है। 8.5 लाख पाकिस्तानी मुल्क छोड़ चुके हैं 2022 से। ये बहुत बड़ी फिगर है और सोचने वाली है। जब कोई हुनरमंद पाकिस्तानी मुल्क छोड़ के जाता है तो उसके बड़े लॉन्ग लास्टिंग इफेक्ट्स होते हैं, क्योंकि एक एक्सपर्ट जो हुनरमंद होते हैं उनको सिखाने के लिए पूरी एक टीम होती है। अगर मैं टीचिंग की फील्ड में हूँ या कोई और डॉक्टर बना है तो वो ट्रेनिंग या उसका काम कोई और नहीं कर सकता। जब वो रिप्लेस होता है तो उसकी जगह कोई फ्रेशर आता है, सही है, तो वो उसकी जो ट्रेनिंग और उस पर जो खर्चा, जो रिसोर्सेस लगे होते हैं वो बिल्कुल ज़ाया हो जाते हैं। यही लोग आपकी इकोनॉमी का हिस्सा बनते हैं। लेकिन
جو ہماری گورنمنٹ کی پالیسیز رہی ہیں, خاص کر جو لاسٹ بجٹ آیا اس کے بعد سے, آئی ٹیل یو ویری آنیسٹلی, میری سراؤنڈنگ میں جتنے لوگ ہیں اس وقت وہ سب ملک چھوڑنے کی باتیں کر رہے ہیں, جو کہ میرے لیے بڑا حیران کن ہے, کیونکہ ٹھیک ہے لوگ جایا کرتے تھے لیکن اتنی بڑی تعداد میں میں نے لوگوں کو نہیں جاتے دیکھا, جس کی بہت بڑی وجہ سیلری کلاس, جو مڈل کلاس سیلری کلاس ہے, ان کے اوپر تقریباً ہماری سیلری کا 30% جو ہے وہ ٹیکس میں چلا جاتا ہے, ڈائریکٹ کٹ کے آتا ہے, ہمیں ملتا ہی 30% کٹ کے ہے. اس کے بعد جو انڈائریکٹ ٹیکسز ہیں, جو ہر چیز جو بھی اشیاء ہم خریدتے ہیں اس پہ ہم دے ہی رہے ہیں, بجلی کا بل زمین آسمان کو چھو چکا ہے, گیس کا بل چھو چکا ہے, گیس آتی نہیں ہے, بیسکس نہیں ہے, کراچی میں تو پانی بھی نہیں ہے, سوشل سروسز ہمیں نہیں مل رہی, چلے ہم ٹیکس دے رہے ہیں, اس کے بدلے میں کیا مل رہا ہے, نوجوان یہ بھی سوچے گا نا, کیا میں باہر نکلتا ہوں تو مجھے اپنے اچھا امبر دانش صاحبہ, آپ خاص طور پہ اگر ہم صرف کراچی کے نوجوانوں کی بات کریں تو یہ ایک دیکھنے میں آیا ہے, جیسا آپ کہہ رہی ہیں کہ آپ کے سراؤنڈنگ کے جتنے لوگ ہیں وہ اس وقت باہر جانا چاہتے ہیں, میں نے بھی ایسا ہی کچھ دیکھا ہے کہ وہ کراچی میں نہیں رہنا چاہتے. یہ بھی رپورٹ سامنے آئی ہے کہ کراچی کا نوجوان سب سے زیادہ, ملک میں جو اوور آل تعداد ہے سو ہے, لیکن کراچی کا جو نوجوان ہے وہ زیادہ ملک سے باہر گیا ہے. تو یہ بھی آپ سمجھتی ہیں کہ یہاں پہ جو وجوہات ہیں اس میں ایجوکیشن بھی آتی ہے, ہم ایک ایک کر کے ہم اگر چلتے ہیں اس کی طرف, تو سب سے پہلے تعلیم کو لے لیتے ہیں کہ کیا تعلیم کے مواقع نہیں ہیں, اور اگر تعلیم حاصل کر بھی لیتے ہیں, پرائیویٹ ایجوکیشن حاصل کر لیتے ہیں انسٹیٹیوشن سے, تو پھر اس کے بعد کوٹا سسٹم کی بھیڑ بھی چڑھ جاتے ہیں. جی, تعلیم دیکھیں, اس ملک میں تقریباً 4.5 لاکھ بچہ جو ہے وہ فریشر گریجویٹ ہو کے نکلتا ہے, اس کی کھپت نہیں ہے. آپ نے ایم ڈی کیٹ کا بڑا صحیح ذکر کیا, 40-50 ہزار بچے جو ہیں پورے ملک سے وہ ٹیسٹ دے رہے ہیں میڈیکل کا, کہاں جائیں گے, کتنے جو گورنمنٹ جو ایس ایم سی, ڈی ایم سی, کے ایم ڈی سی, کتنا بچہ وہاں جاتا ہے, شاید 2000 ٹوٹل جاتا ہوگا. باقی کو اگر ڈاکٹر بننا ہے تو جیب سے پیسہ خرچ کر کے آپ کو پرائیویٹ انسٹیٹیوٹ میں جہاں لاکھوں کی فیس جاتی ہے اس میں جانا ہوگا, تو مواقع نہیں ہے نا. پھر جب بچہ, کراچی کے بچے کی خاص کر بات کی جائے تو اس کی بہت بڑی وجہ ہمارے جو خرچے ٹیکسز کٹنے کے بعد جو ہمیں مل رہا ہے وہ اپنے والدین کو بھی دیکھ رہے ہیں نا, اس کے بعد ہم پانی بھی خرید کے پی رہے, باہر نکلنے کے لیے ٹرانسپورٹ بھی چاہیے, تو جو بچہ یہاں سے پڑھ کے نکل رہا ہے اس کی کھپت نہیں ہے. جو آپ یہ جو مجھے بتا رہی تھی رپورٹ, اس میں سے تقریباً 37% جو ہے فریشرز گئے ہیں جو گریجویٹ کیے ہوئے تھے, کیونکہ ان کو اپنا کوئی مستقبل نظر نہیں آ رہا نا, اور ان امپلائڈ تھے. یہاں پر ان امپلائمنٹ بہت زیادہ ہے, آپ کو ڈگری حاصل کرتے ہی جاب نہیں ملتی. ظاہر ہے جب اگر 4.5 لاکھ بچہ پورے ملک سے ہر سال گریجویٹ کرے گا تو نوکری کے مواقع نہیں ہے نا, حکومت کو کریٹ کرنے پڑیں گے. آپ نوکری کے مواقع کریٹ نہیں کریں گے, رکنے کے لیے بچے کے پاس کوئی انسینٹیو نہیں ہوگا. اگر اس نے ذرا سی بھی بہتر پڑھائی کی ہے تو وہ جب کمپیریزن کرے گا کہ میں باہر ملک میں چلا جاؤں, اگر میں ٹیکس بھی پے کر رہا ہوں نوکری حاصل کرنے کے بعد, تو کم از کم سوشل سروسز تو ہیں, میرے پاس ٹرانسپورٹ سستی مجھے مل جائے گی تو میرا آنا جانا ہو جائے گا, انشورنس ہے, سہولیات ہیں, اور بہت ساری ایسی چیزیں ہیں کہ جو کہ باہر ملک میں ایزیلی جو مل جاتی ہیں. اسپیشلی ہم کینیڈا کی بات کریں تو وہ تمام چیزیں اپنے شہریوں کا خیال بھی کرتے ہیں. ایون یہ کہ اگر بچے ہیں اور کوئی شخص ان امپلائے ہے تو اس کو باقاعدہ اس بچے کی جو ہے وہ چیزیں بھی ملتی ہیں باقاعدہ. لیکن یہ تمام چیزیں بہرحال ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ویلفیئر اسٹیٹ کا ایک تصور ہوتا تو باقی باتیں آگے بھی بڑھتی ہیں, اور میرا خیال ہے کہ پاکستان جن اصولوں پہ بنا ہے انہیں واپس سے یاد رکھنے کی ضرورت ہے. میرے ساتھ ہی رہیے گا امبر, کیونکہ مجھے جوائن کر چکے ہیں محمد عدنان پراچا صاحب, وائس چیئرمین اوورسیز امپلائیز ایسوسی ایشن ہے. سر پروگرام میں آپ کو ویلکم کرتے ہیں. بہت شکریہ جی. پراچا صاحب, خاص طور پہ آپ کا یہی کام ہوتا ہے کہ یہاں سے سکلز کے والے جو نوجوان ہوتے ہیں یا لوگ جو ہیں ان کو آپ باہر ملک میں لے جانے کے لیے ان کو آپ گائیڈ کرتے ہیں, اور باقاعدہ بہت سارے لوگوں سے آپ کا واسطہ بھی پڑتا ہے. کیا سمجھتے ہیں کہ کیوں پاکستانی یہاں سے جانا چاہتا ہے, کیا وجوہات آپ کے سامنے آتی ہیں؟ جی بہت شکریہ جی. دیکھیں, جو اس ٹائم پہ انسرٹن پوزیشن چل رہی ہے مارکیٹ کے اندر, پاکستان کے اندر, اور آپ نے دیکھا کہ انفلیشن کا فگر بڑا ہے اور ہماری انڈسٹری جو ہے وہ شٹ ڈاؤن کی طرف گئی ہے, اس وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ہمارے نوجوان ہیں پچھلے 2-2.5 سال میں ان کا جو ہے یوتھ کا ہمارا جو فوکس ہے وہ باہر جانے کی طرف بڑھا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ابھی دیکھیں 2022 کے اندر ہماری جو ورک فورس ایکسپورٹ ہوئی تھی تقریباً 8,62,000 ہوئی تھی, اور 2023 کے اندر وہ کم ہو گئی تھی 8 لاکھ. اور اس سال سپٹمبر کا, اگر جنوری ٹو سپٹمبر کا فگر لیں تو تقریباً ہمارے 5.25 لاکھ وہ ورک فورس ہے جو کہ انسکلڈ بھی ہے, اسکلڈ بھی ہے, ہائی اسکلڈ بھی ہے, پروفیشنل بھی ہے, جو کہ اس ٹائم پہ ملک سے باہر جا چکی ہے. تو اس کو 2 سینیریوز میں آپ دیکھ سکتے ہیں.
ایک تو یہ ہے کہ ہمارے یہاں سے ورک فورس باہر جا رہی ہے جس کی وجہ سے ہمیں یہاں پہ بھی انڈسٹری کے اندر بھی اور دوسری جگہ پہ ہمارے اسکلڈ اور ہائیلی اسکلڈ ورک فورس کی تھوڑی شارٹیج بھی ہوتی ہے. لیکن آن دا ادر ہینڈ آپ یہ چیز دیکھیں تو ہمارے جو یہی ورک فورس باہر سے جو 31 سے 32 ارب ڈالر جو ریمیٹنسز آ رہی ہیں اس کو لانے کا جو اہم کردار ہے یہی ہمارے اوورسیز پاکستانیز ہیں. تو سر ہم کیا اس بات پہ خوش ہو جائیں کہ جناب وہاں سے ریمیٹنس آ رہی ہے اور تمام چیزیں جو ہو رہی ہیں، ہم بس اس بات پہ جو ہے وہ شکرانہ ادا کریں کہ ہمیں باہر سے پیسہ آ رہا ہے اور ہمارے خزانوں میں اضافہ ہو رہا ہے؟ نہیں المیہ اس ٹائم پہ دیکھیں پوزیشن تو یہ ہے کہ ہماری جو ورک فورس ہے ہم تو اس کو بڑھانا چاہتے ہیں. ہمارے پاس یوتھ کی اویلیبلٹی ہے، ہمارے پاس اس کی یوٹیلائزیشن نہیں ہے، ہمیں اس یوتھ کو یوٹیلائز کرنا ہے. دیکھیں ہمارا جو ٹارگٹ تھا ہمارا 2023 کے اینڈ پہ ہم نے گورنمنٹ آف پاکستان کو اور اپنی منسٹری کو دیا تھا کہ ہمارے جو یوتھ ہے ہم 2024 میں تقریباً اس کو 10 سے 11 لاکھ ہمارے اوورسیز امپلائمنٹ ہماری جو ایسوسیشن ہے وہ بھیجنا چاہ رہی ہے. لیکن انفارچونیٹ ہمارا جو وزٹ ویزاز پہ جو پرابلمز آیا ہے پچھلے 1 سال سے 1.5 سال میں جو آیا ہے جس کی وجہ سے ہمارے گلف اسٹیٹس کے اندر ہمارے جو وزٹ ویزاز پہ جا کے جو پرابلمز ہمارے پاکستانیوں نے کی ہے اس وجہ سے ہمارے سیکٹرز بھی بند ہو رہے ہیں اور اس وجہ سے وہاں کی گورنمنٹس ہمارے اوپر تھوڑی سی سختی بھی کر رہی ہے. تو ہمیں تو اس چیز کو دیکھنا ہے، ہم تو خود پریشان ہیں اس ٹائم پہ کہ ہمارا امپلائمنٹ کا بزنس ڈکلائننگ فیز پہ آ رہا ہے. جو کہ محمد عدنان پراچا صاحب ایک سوال ضرور پیدا ہوتا ہے کہ اگر ہم باہر ممالک میں دیکھیں، یو کے میں، کینیڈا میں، امریکہ میں، یو ایس میں، تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہاں کا جب بچہ باہر جاتا ہے تو وہاں پہ یونیورسٹی میں بھی وہاں کی جو ایک لوکل پالیٹکس ہے اس میں بھی جا رہا ہے تو پوزیشنز بھی لے رہا ہے. خاص طور پہ اپنے ہمسائے ملک بھارت کی بات کروں تو یہاں کا بچہ اس لحاظ سے وہاں پہ کیوں پوزیشن نہیں بنا سکتا اور وہاں پہ اپنے ملک کا نام، چلے باہر بھی جا رہا ہے تو ملک کا نام کیوں نہیں روشن کر سکتا؟ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہاں سے گورنمنٹ کی سپورٹ بھی نہیں ہے کہ اگر وہاں پہ بھی ہمیں ظاہر سی بات ہے ایک فورن پالیسی کے تحت اپنے نوجوانوں کو وہاں پہ بھی سپورٹ کرنا چاہیے تاکہ وہاں پہ ایک نام ہو سکے؟ کیا سمجھتے ہیں کہ ایسا کیوں نہیں ہو رہا کہ ہمارا بچہ وہاں پہ جو جا رہا ہے وہ اپنا مقام نہیں بنا پا رہا وہاں پہ؟ نہیں دیکھیں اس سلسلے میں آپ کو بتاؤں کہ ہمارے بہت سے ایسے پاکستانی ہیں جنہوں نے بہت زیادہ اچھا مقام بنایا ہے، ہر ملک کے اندر بنا رہا ہے. بیسیکلی ہم اس کو پراپرلی ہائی لائٹ نہیں کر پا رہے. ہمارا پرابلم یہ ہے کہ ہمارا کوئی سسٹم نہیں ہے، ہمیں اس سسٹم کو ٹھیک کرنا ہے. ہماری منسٹریز کو، ہماری گورنمنٹ آف پاکستان کو، ہمارے جو اوورسیز پاکستانیز ہیں ان کو اعتماد میں لینے کی ضرورت ہے. اس ٹائم پہ ایک اعتماد کا جو ہے فقدان ہے. ہم اگر اوورسیز پاکستانی تو تقریباً ہمارے اس ٹائم پہ 1 کروڑ اور 15 لاکھ کے قریب ورک فورس ہماری جو ہے امپلائمنٹ ویزا پہ اور پرماننٹ ریزیڈنسی پہ ہمارے اکراس دی ورلڈ ہمارا پاکستانی رہ رہا ہے. اگر ہم ان کو اعتماد میں لے لیں تو ہمارے یہی ریمیٹنسز بھی بڑھ سکتے ہیں. اور بہت سے ہمارے ہیں مختلف ممالک کے اندر، جیسے آپ نے یورپ کی بات کی، امریکہ کی بات کی، تو وہاں پہ ہمارے پاکستانی بہت اچھی پوزیشن پہ بیٹھے ہیں. بیسیکلی ہمارا اندر پرابلم یہ ہے کہ ہم اس چیز کو تو ہائی لائٹ کرتے ہیں کہ ہماری ورک فورس باہر جا رہی ہے، لیکن یہ نہیں دیکھتے کہ ہمارے جو ہائیلی اسکلڈ اور پروفیشنل لوگ کون کون سے مقام پہ بیٹھے ہیں اور کس طرح وہ ان ممالک کی ترقی کے اندر اہم کردار ادا کر رہے ہیں. ہم یہ چیز معذرت کے ساتھ ہم اس چیز کو ہائی لائٹ نہیں کر پا رہے. ہمیں اس چیز کو ہائی لائٹ کرنے کی ضرورت ہے اور ہمیں ان کے جو ٹیکنالوجی ٹرانسفر ہے ان لوگوں کو آن بورڈ لے کے ان کو پاکستان میں بھی سرو کرنے کے لیے. اچھا پراچا صاحب، پھر ان کو آن بورڈ کون لے گا؟ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ حکومت کی خاص طور پہ پالیسیز میں یہ بات شامل ہونا چاہیے کہ ہم اوورسیز پاکستانیوں کو خاص طور پہ آن بورڈ لیں اور تمام چیزیں حل کریں؟ اگر یہ ہمارے پاس جو ریسنٹ رپورٹ آئی ہے اس میں کہتے ہیں کہ جناب دنیا بھر سے سب سے زیادہ پاکستانی مائگریٹ کر رہا ہے، تو اس لحاظ سے اگر یہی فیکٹس اینڈ فگر ہیں تو پھر کیا گورنمنٹ کو اپنی پالیسیز کو ایک دفعہ ریویو کرنے کی ضرورت ہے؟ نہیں دیکھیں، جو اگر آپ جو فیکٹس اینڈ فگر ہے اس میں آپ کو ایک شارٹ سی بتا دوں کہ ہمارا جو اس سال ہمارے جو ورک فورس کی ہے تو اس کے اندر سے 5,25,000 میں سے 4 لاکھ کے قریب تو ہمارے لیبر اور ڈرائیورز گئے ہیں. اگر تو ہمارا برین ڈرین تو نہیں ہو رہا ہے ایسا. ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے ہائیلی اسکلڈ سر میں یہاں پہ ایک بات بتاتی چلوں، وہ پروگرام کے سٹارٹ میں نے کہا تھا اور آپ نے شاید دیر سے جوائن کیا ہے، وہ جو 45,000 میں لوگ کہہ رہی ہوں، یہ 45,000 وہ لوگ ہیں جو باقاعدہ اسکلڈ تھے، لیکن باقی لوگوں کا ہم نے ابھی ذکر نہیں کیا تھا کہ جو لیبر کے طور پہ گئے وہ ایک الگ تعداد ہے.
जी देखें, अगर इन ड्रेन कॉन्सेप्ट में आते हैं 45,000 लोग हैं, तो अगर 45,000 जा रहे हैं तो ये आपका पाकिस्तान का असासा भी बन सकते हैं। और लेकिन ये है कि हमें इसमें इस टाइम पे हमारे जो पाकिस्तान के एम्बेसीज और कॉन्सुलेट्स जो हैं हमारे मुख्तलिफ ममालिक के अंदर, अगर वो प्रॉपरली हमारे ओवरसीज पाकिस्तानीज को ऑन बोर्ड लें, उसका एक डाटा इकट्ठा करके वो डाटा इधर गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान और हमारी मिनिस्ट्रीज के साथ शेयर किया जाए, हमारे साथ शेयर किया जाए, तो हम उस चीज को हाईलाइट कर सकते हैं कि हमारे पाकिस्तानी कहाँ कहाँ पे अपने प्रोफेशनल जो है एक्टिविटीज में अपने उस मुल्क के अंदर अहम किरदार अदा कर रहे हैं। लेकिन देखें, प्रॉब्लम ये है कि हम जो हमारी जो यूथ जो हमारी और ये जो लोग हमारे जो ब्रेन ड्रेन कॉन्सेप्ट में बाहर जा रहे हैं, इसको हमें एक सिस्टम में लाने की जरूरत है। हमें वो, अगर हमारी गवर्नमेंट पाकिस्तान अगर उसको एक सिस्टम बना दे, तो मैं ये समझता हूँ कि इस टाइम पे हमारे पास और ऐसी बहुत सारी कैटेगरीज हैं जिस कैटेगरीज के अंदर हम यहाँ से बाहर उस वर्कफोर्स को भेज के रेमिटेंसेस के अंदर इजाफा कर सकते हैं। देखिए, हमारा रेमिटेंसेस और हमारी एक्सपोर्ट दो ही अहम चीजें हैं, और साथ एफडीआईज आपकी, जो कि किसी भी मुल्क की तरक्की के अंदर अहम किरदार अदा कर सकते हैं। अब 31 से 32 अरब डॉलर की रेमिटेंसेस है। अगर यही हम ओवरसीज पाकिस्तानी बाहर नहीं काम करेंगे तो ये रेमिटेंसेस कहाँ से जनरेट होंगी? अच्छा, आप एक अलग पहलू ला रहे हैं, इस पे भी हम डिस्कशन करते हैं। यकीनन वही बात है कि जब हम बात करते हैं तो तस्वीर के दो रुख हमारे सामने आते हैं। अंबर, आपकी तरफ चलते हैं। एक तरफ अंबर, हम ये कह रहे हैं कि हमें पाकिस्तान में वो सहूलियात नहीं है, लेकिन ये भी ऑन रिकॉर्ड बात है कि HSC ने बाकायदा एक्सचेंज प्रोग्राम के तहत यहाँ से तलबा तालबात को हर साल एक बड़ी ग्रांट दे के भेजने की कोशिश की, लेकिन वहाँ पे हमारे 90% तलबा जो हैं, वो पाकिस्तान का एक नाम भी वो होता है, लेकिन ये एक हकीकत है कि 90% तलबा तालबात जो हैं वहाँ पे स्लिप हो गए। तो ये भी तो एक हमें इस पहलू को भी सोचना चाहिए, इसके पीछे क्या मोहरकात हो सकते हैं। ओवरऑल ये कौम की सोच की जो है वो तनज़्ज़ुली है, या ये समझते हैं कि जनाब बाकी अगर कुछ ऐसा हो गया तो आगे मुस्तकबिल नहीं नजर आना। चलिए जनाब, हम बात करते हैं इस पे भी, और बहुत इंपॉर्टेंट डिस्कशंस हैं। मेरे ख्याल है कि हर पाकिस्तानी इसको सुनना चाहता है, खासतौर पे कराची वाला सुनना चाहता है। एक छोटा सा ब्रेक है, ब्रेक के बाद आपके सामने हाजिर होते हैं। ब्रेक के बाद आपके सामने हाजिर है मोहतरमा अंबर दानिश साहब अभी मेरे साथ मौजूद है। अंबर, आपसे बात कर लेते हैं। ब्रेक से पहले मैं ये बात कर रही थी कि अक्सर ऐसा भी देखा गया है कि जो हमारे ऑन रिकॉर्ड बात है कि HSC ने एक भारी ग्रांट रखी कि एक्सचेंज प्रोग्राम के तहत अपने स्टूडेंट्स को स्किल्स देने के लिए बाहर भेजा गया, लेकिन ये तकरीबन 90% स्टूडेंट्स ऐसे थे उसमें से जो कि स्लिप हो गए, वहाँ पे मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ में यहाँ से भेजा भी गया। अब इसके पीछे क्या पहलू आपको लगता है? हुकूमत क्या अपने तौर से जो काम कर रही है वो ठीक नहीं हो रहा, या आप ये समझती हैं कि ओवरऑल ये कौम की तनज़्ज़ुली है अखलाकी तौर पे कि जनाब आप वहाँ पे चले जाओ, वहाँ पे स्लिप हो जाएं, या आप समझते हैं कि भरोसा नहीं रहा कि आप यहाँ पे रहेंगे तो मुस्तकबिल नहीं होगा? क्या पहलू हो सकते हैं? देखिए, HSC के थ्रू जब बच्चे बाहर जाते हैं तो ये बात तो है कि वो के जाते हैं कि वो वापस आके मुल्क को सर्व करेंगे, जो कि ज़रूरी है। अगर आपने अपने मुल्क से ओथ ली है तो आपका जो फ़र्ज़ है वो तो यही है। लेकिन जब बच्चे यहाँ से बाहर जाते हैं तो जब वो जो क्वालिटी ऑफ लाइफ है, जब उसका कंपैरिजन करते हैं तो फिर शायद उनके लिए मॉरल्स पे और एथिक्स के बारे में सोचना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि कोई भी नहीं चाहता कि वो मुश्किल तरीके से ज़िंदगी गुजारे। वो जब यहाँ पर वापस आए तो वही जो क्वालिटी ऑफ लाइफ है वो दोबारा से वही देखे, उसको टूटी सड़कें भी मिलें, उसको पानी भी खरीद के पीना पड़े, वही महंगे आपकी यूटिलिटी बिल्स हों, और उसके बाद आप जब टैक्स दें तो कोई टैक्स रिटर्न ना हो, गवर्नमेंट की तरफ से आपको कोई फैसिलिटी ना मिल रहा हो। तो जब वो कंपैरिजन करते हैं तो शायद वो ओथ उनको उसकी कोई वक़्त नज़र नहीं आती, तो वो इसलिए भी स्लिप हो जाते हैं। और ये शायद ह्यूमन नेचर है। कोई भी अगर आपको कोई अच्छा ऑप्शन मिल रहा होगा तो डेफिनेटली आप कोशिश करेंगे कि आप उसको अवेल कर लें। अच्छा अंबर, आपने जैसे आप ग्राउंड में बहुत सारे लोगों से आपका मिलना होता है, जिस तरह आपने बताया भी, एक और चीज हमने देखी यहाँ पे, तो हम उन नौजवानों की बात कर रहे हैं जो कि 18 साल के होके बाहर जाने की कोशिश कर रहे हैं, या फिर ग्रेजुएट हैं और गए हैं वहाँ पे, फ्रेश ग्रेजुएट हैं। लेकिन एक और तबका हमारे सामने आ रहा है, एक और नस्ल हमारे सामने आ रही है। ये वो बच्चे हैं जिनके 9th में जिनको जो है वो कम ग्रेड दिए गए, फिर मैट्रिक में उनका रिजल्ट
متاثر ہوا. وہ ڈاکٹر بننا چاہتے تھے, وہ انجینئر بننا چاہتے تھے, اس کے بعد ان کے تھرو آؤٹ رزلٹ پہ اثر پڑا, اور اب وہ بچے بالکل ایک بڑی تعداد کراچی کی بچوں کی, چھوٹے بچوں کی, جو کہ ابھی میرے خیال ہے کہ 17 سال کے ہیں یا 18 کے ہوئے ہیں, وہ نفسیاتی عوارض کا شکار ہیں اور اس طرف کسی کی توجہ نہیں ہے. ان بچوں کے حوالے سے آپ کیا کہیں گی کہ جو اس طرح سوچتے ہیں اور وہ بس کہتے ہیں جناب اب کچھ نہیں بچا ہے, باہر جا کے کام کریں گے, تو باہر بھی ان کے لیے کیسے مواقع پیدا ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں, باہر جا کے بھی محنت تو اتنی ہی کرنی ہے. جو بچہ یہاں اسٹرگل کر رہا ہے, اگر اس کو سروائیول چاہیے تو وہ یہاں محنت کر کے بھی کچھ نہ کچھ کر ضرور سکتا ہے. ایسا نہیں کہ بالکل مواقع نہیں ہے, ایسا نہیں ہے کہ ایک یونیورسٹی میں نہیں ہوا تو دوسری میں نہیں ہوگا. ہاں یہ ضرور ہے کہ وفاقی یونیورسٹیز کے آپشنز بہت کم ہیں, تو جو مڈل کلاس طبقہ ہے یا جو نہیں افورڈ کر سکتا پرائیویٹ یونیورسٹیز کے لیے, ان کے لیے بہت مسئلہ ہے. ابھی میں جب ایم ڈی کیٹ کا اگر آپ کو پتہ چلا تو ایف آئی اے نے نوٹس بھیجے ہیں بہت سے بچوں کو جن کے 190 سے اوپر مارکس تھے, کیونکہ ایک بڑی عجیب سی چیز نوٹس میں آئی کہ کراچی اور حیدرآباد کے جو بچے ہیں ان کے 190 پلس مارکس جو ہیں وہ 1.8% ہوں گے, اور سجاول اور تھرپارکر جو اندرون سندھ کے علاقے ہیں وہاں سے اتنے مارکس, جن بچوں کے 200 میں سے 190 سے اوپر لینے والے مارکس ہیں, ان کی جو شرح ہے وہ 8% ہے, جو کہ بہت حیرانی کی بات ہے. کیونکہ عام طور پر خیال یہی کیا جاتا ہے کہ جو شہری علاقے ہیں وہاں پر بچوں کو پڑھائی کی سہولیات زیادہ ہیں تو شاید ان کے نمبر زیادہ آئیں گے, تو اس وجہ سے بھی اس وقت انویسٹیگیشن ہو رہی ہے. میں آپ کو آف دا ریکارڈ پتہ نہیں مجھے کہنا چاہیے کہ نہیں, کیونکہ مجھے کچھ بچوں نے جو 9 کلاس کے اور 10 کلاس کے جو بچے ہیں فیملی کے, خاندان کے, انہوں نے بتایا کہ جب وہ کوچنگ سینٹر جاتے ہیں تو ان کو خاص طور پہ بولا جاتا ہے کہ بیٹا اگر تم سندھ بورڈ سے ہو, کراچی میٹرک بورڈ سے امتحان دے رہے ہو تو پھر تو تمہارا اللہ ہی حافظ ہے, تمہارے نمبر کم ہی آئیں گے, بہتر تھا کہ تم سکر بورڈ سے دے دیتے امتحان. تو اس طرح کی کچھ چیزیں شکایتیں سننے میں آ رہی ہیں جس کی انویسٹیگیشن ہونا ضروری ہے. یہ کوئی الزام نہیں ہے, یہ کچھ ایسی چیزیں جو اساتذہ نے بچوں کو بتائی ہیں. نہیں, یہ آن ریکارڈ بات ہے, اور میرے خیال ہے کہ کھل کے ہم بہت سے پروگرامز میں اس پہ بات بھی کی ہے, اور میرے خیال ہے کہ ہم مزید ہمیں کرنی بھی چاہیے اس پہ بات. ایک اور پہلو کی طرف آئیں گے امبر آپ کے پاس. ابھی پراچا صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ اگر باہر بچہ جا رہا ہے تو ہمیں اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے, وہ وہاں پہ جا کے مختلف طور پہ ہمارے خزانے میں بھی, قومی خزانے میں بھی اضافہ ہو رہا ہے, تمام چیزیں ہو رہی ہیں, ایک اچھا ہی سائن ہے, ہم اس کو بہت نیگیٹو نہیں لے سکتے. آپ اس پوائنٹ کو کس طرح سے دیکھتی ہیں؟ دیکھیے, ہر پہلو کو صرف خزانہ بھرنے کے ایسپیکٹ سے نہیں لے سکتے. اگر ہمارا ہنرمند بچہ یہاں سے جا رہا ہے تو ایک خلا بنتا جائے گا. اس کے افیکٹس جیسے میں نے شروع میں بھی کہا تھا بہت لانگ ٹرم ہوں گے, کیونکہ جب ایک ہنرمند بچہ ٹرین ہو رہا ہوتا ہے تو اس پہ سارے ریسورسز لگ رہے ہوتے ہیں. اس کی ایکسپرٹیز جو ہے وہ اسی ایکسپرٹیز میں اگر کوئی اور ہوگا تو جگہ لے گا. کوئی بھی عام بچہ آ کے اس کی جگہ نہیں لے سکتا. جیسے ایم بی اے یا بینکنگ میں فائنینس کے لوگ ہو گئے, اکاؤنٹس کے لوگ ہو گئے, نرسز ہو گئی, ڈاکٹرز ہو گئے, یہ اپنی ہی فیلڈ میں کام کرتے ہیں. ان کا جانا مطلب ایک بہت بڑا ریسورس آپ کا چلا گیا اور ایک فریشر نے اس کی جگہ لی. تو اس وجہ سے جو انٹلیکچوئلز ہیں نا, یہ کریٹیکل تھنکنگ مائنڈ سیٹس ہیں, وہ جاتے جائیں گے. پھر آپ کے ملک میں عبد القدیر خان جیسے لوگ نہیں پیدا ہو سکیں گے, وہ نہیں بن سکیں گے, کیونکہ اچھا لاٹ باہر ہی چلا جائے گا. تو کوالٹی جو ہے اس ملک میں وہ کم ہوگی. پھر ہر ڈپارٹمنٹ, آئی ٹی کے لوگ ہیں, آئی ٹی میں انویسٹ نہیں کریں گے. فائر وال کے بعد ویسے ہی آپ کو پتا ہے کہ ہماری انٹرنیٹ اور ان کی سہولیات کا کیا حال ہوا ہے, لوگ انویسٹ نہیں کریں گے. تو ہم جو لوگ جو ہے وہ معاشی طور پر آہستہ آہستہ ہر فیلڈ میں پیچھے چلے جاتے رہیں گے. ریمیٹنس تو آئے گا, لیکن پھر آپ معاشی طور پہ کہاں کھڑے ہوں گے جب آپ کا کوئی بھی محکمہ وہاں پر ہر اچھا کام کرنے والا باہر جا چکا ہوگا اور اس کی جگہ ایک عام اور نئے لوگوں نے لی ہوئی ہوگی. پھر آپ کو دوبارہ سے ان کو بھی ٹرین کرنا ہوگا. تو لانگ رن میں یہ اچھا نہیں ہے ملک کے لیے اور کسی بھی ملک کے لیے. آپ کو ایجوکیشن پہ انویسٹ کرنا اور اس کو سیریس لینا بہت ضروری ہے. 1% آپ کا اگر ایجوکیشن کا بجٹ رہا اور اسی طرح آپ کا بچہ جو ہے وہ اس کا دل ٹوٹتا رہا اور وہ باہر جاتا رہا تو پھر ہمارا بہت برا حال ہوگا. اس کو اچھا, ایک اور چیز ہم نے امبر کراچی میں نوٹ کی ہے کہ یہاں پہ مختلف جو ادارے ہیں, جیسے کراچی میں یہی ہوتا ہے کہ اگر ذرا سا بھی کوئی مسئلہ ہوا تو مختلف تنظیمیں, این پی اوز, این جی اوز آتی ہیں اور بچوں کے لیے, مطلب سب کے لیے کام کر رہی ہوتی ہیں. خاص طور پہ ہم بچوں کے لیے اس وقت بات کر رہے ہیں. تو یہاں پہ مختلف این پی اوز اور این جی اوز نے ایک نیا سلسلہ شروع کیا ہے اسکلس کے حوالے سے. آپ کس حد تک سمجھتی ہیں کہ یہ
कब तक हम एमपीओज और एनजीओज के लिए के पीछे पड़े रहेंगे? ये गवर्नमेंट को भी इस बारे में सोचना चाहिए कि ठीक है, इकोनॉमी हमारी अगर हमें बूस्ट नहीं हो रहा है या हमारे साथ प्रॉब्लम है, तो हम यहाँ पे लोकल तौर पे इनको गाइड करें। और ये काम कौन करेगा? क्या अगर हम कराची लेवल पे बात करें तो यहाँ पे जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, किन पार्टीज को आप समझती हैं कि सोचना चाहिए इस हवाले से कि अगर कराची का बच्चा डॉक्टर नहीं बन पा रहा, जो है वो इंजीनियर नहीं बन पा रहा, तो उसको स्किल्स देने चाहिए, उसके साथ फिर कोटा के सिस्टम है, तो ये मामला कौन सी जमात हल कर सकेगी? कौन कौमी सिंध असेंबली में जाके बात कर सकता है इस हवाले से? देखिए, इस मामले को हल वही कर सकते हैं जो असेंबली में बैठे हुए हैं। जो जमातें इस वक्त असेंबली में हैं, भले वो हुकूमत में हो या अपोजिशन में हो, और हमें पता है कि पीपल्स पार्टी है, एमक्यूएम है, यही लोग मिलके इस मसले को हल कर सकते हैं। इस मसले को उठाना वाकई बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आपकी जो हुकूमत है उसका काम है, ये स्टेट का काम होता है क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड करना। अगर वो नहीं होती है तो फिर बहुत सी एनजीओज आगे आती हैं। जाहिर है कोई ना कोई तो उसमें अपना पार्ट प्ले करेगा। उसमें बहुत से लोगों की नीयत बहुत अच्छी भी होती है, जैसे इसमें शहजाद जो है बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। बहुत सी एनजीओज हैं। उसके अलावा सियासी जमातों में एक बनो काबिल प्रोग्राम है, उसकी बहुत तारीफ सुनी जाती है, जो आईटी का शुरू किया गया है। ऐसी चीज़ें होंगी जब ज़ाहिर हुकूमत की तरफ से कोई खास इंसेंटिव नहीं होगा बच्चों को ट्रेन करने का। उनसे भी फ़ायदा हासिल करने में कोई हर्ज नहीं है, लेकिन बुनियादी तौर पे ये हुकूमत का ही काम है। जो जब असेंबली में जब आपके बहुत सी आजकल तरामीम हो रही होती हैं, मैं अभी कल ही किसी से बात कर रही थी कि ये जो 26वीं अमेंडमेंट आई या 27वीं अमेंडमेंट आने की बात हुई, तो उसमें अवाम के लिए कोई ऐसी चीज़ नहीं थी जो अवाम को फ़ायदा करे। कोई ऐसी तरमीम आ जाती जिसमें आपकी एजुकेशन के बारे में बात की जाती कि इतने फीसद अब हर सूबे को एजुकेशन पे खर्च करना पड़ेगा, तो शायद अवाम का भला हो जाता। लेकिन उसकी सोच नहीं है ना। हमारे जो सियासतदान हैं उनके दूसरे मकासद हैं, और वही कौन कितनी देर कुर्सी पे बैठेगा उसी के बारे में हर कोई सोचने में मसरूफ है। तो इस तरह तो अवाम के मसाइल कभी हल नहीं। ठीक है, पराचा साहब आपकी तरफ आते हैं। पराचा साहब, आप भी ये ऐसे तो सक्सेस का सफर नहीं होता, मेहनत करनी पड़ती है। कितना आपने इस बात को एक्सपीरियंस किया है कि यहाँ का जो नौजवान है, यहाँ का जो शहरी है, जब वहाँ जाता है तो समझता है कि बड़ी अच्छी लाइफ मिल जाएगी, लेकिन प्रॉब्लम्स तो वहाँ पे भी हैं, स्ट्रगल तो करनी पड़ती है। कितना आपने देखा कि लोग हिम्मत हार गए हैं? बहुत सारे लोगों को तो हमने भी देखा कि होम सिकनेस हो गई या नफसियाती अवारिस का भी शिकार हो गए। क्या आपके सामने ऐसे केसेस आते हैं? जी बिल्कुल जी, ये चीज़ तो हर जगह पे है कि हमारी जो यूथ यहाँ से बाहर जाती है तो अच्छे मुस्तकबिल के लिए तो डेफिनेटली थोड़ा सा एक एनवायरनमेंट का फ़र्क होता है, जोग्राफिकल डिफरेंसेस होते हैं। वहाँ बाहर के ममालिक एक अलग पॉलिसीज़ होती हैं जो कि फॉलो करनी पड़ती है, यहाँ की पॉलिसीज़ एक अलग हैं। तो डेफिनेटली उसके अंदर से 100 में से कुछ रेशियो ऐसी होती है जो कि हमारी यूथ वहाँ पे एडजस्ट नहीं हो सकती और वो वापस अपने मुल्क को आ जाती है। लेकिन मैक्सिमम हमारी जो यूथ है वहाँ पे एडजस्ट होती है, क्योंकि यहाँ पे देखिए एक चीज़ को आपको बिल्कुल कैटेगोरिकली अलग करना पड़ेगा कि हमारे जो एजुकेशन वीज़ा पे जाते हैं वो नौजवान अलग हैं, जो एम्प्लॉयमेंट वीज़े पे जाते हैं वो अलग हैं। मैं इस टाइम पे बात कर रहा हूँ एम्प्लॉयमेंट की। जो देखें एजुकेशन वीजा पे जो जाते हैं या स्किप हो जाते हैं, या वो एक अलग सिनेरियो है। यहाँ पे इस टाइम पे जो प्रॉब्लम आ रहा है वो एम्प्लॉयमेंट का आ रहा है। एम्प्लॉयमेंट बेसिकली शॉर्ट टर्म वो चीज है जिसकी वजह से आप रेवेन्यू भी जनरेट कर सकते हैं। हमारे उस चीज के अंदर कमी और बाहर के ममालिक से हमारे वर्क फोर्स की डिमांड का कम होना और हमारी वर्क फोर्स का स्किल्ड उस तरह ना होना, ये आगे आने वाले टाइम के अंदर थोड़ी सी परेशानी बनाएगी। जैसे कि आपने जिक्र किया था कि इनको स्किल्ड कौन करेगा, क्या हम एनजीओ पे भी रहेंगे? आपका एक सवाल था, बहुत अच्छा सवाल था। देखिए उसके अंदर आपके सिंध के अंदर तो सिंध गवर्नमेंट को ये इनिशिएटिव लेना पड़ेगा कि हमारी जो यूथ है, स्पेशली कराची की, और इतनी आबादी है, मिलियंस की आबादी है जिसके अंदर हमारी यूथ अवेलेबल है, उनको हमें स्किल्ड करना पड़ेगा। जो हमारे 18 साल के नौजवान है जो कि मैट्रिक में वो नंबर नहीं ले सकते, अगर हम बिजनेस कम्युनिटी को ऑन बोर्ड अगर लें, ये गवर्नमेंट ऑफ सिंध, और तो मैं समझता हूँ कि हम उनको ऐसे एक सजेशंस और प्लेटफॉर्म्स प्रोवाइड कर सकते हैं
जिससे हम शॉर्ट टर्म के अंदर 6 से 8 महीने के अंदर उस स्पेसिफिक कैटेगरीज के अंदर हम बच्चों को तैयार भी कर सकते हैं और यहाँ से बाहर एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं। और वही बच्चे जो है हमारे 18 से 20 साल वाले, वो यहाँ पे भी अपना नया बिजनेस भी स्टार्ट कर सकते हैं और यहाँ की लोकल इंडस्ट्री में भी एडजस्ट कर सकते हैं। हमारे पास इधर कराची के अंदर जो मेन हब है, आपके देखें 7 इंडस्ट्रियल जोन है, वहाँ पे रिक्वायरमेंट है, हर जगह पे रिक्वायरमेंट है। इसको सिर्फ इस चीज को आपको एक प्रॉपर स्ट्रीमलाइन करने की जरूरत है। अगर हमारी मिनिस्ट्री, हमारी गवर्नमेंट, सिंध गवर्नमेंट, वफाकी गवर्नमेंट ऑन बोर्ड ले, तो मैं समझता हूँ कि आने वाले वक्त में हम इस यूथ को प्रॉपरली यूटिलाइज कर सकते हैं। अदरवाइज हमारी ये यूथ है जो कि मैट्रिक के बाद इंटरमीडिएट में 50% आपका यूथ जो है एडमिशन लेती है, बाकी 50% कहाँ जाता है हमारी गवर्नमेंट ने सोचा ही नहीं है। और ये हम सोचने की जरूरत है कि वो यूथ हमारी जाति का है, उसको हमने फोकस करना है, उसको हमने स्किल्ड करना है। और उसके बाद ग्रेजुएट्स हम कितने पैदा करें, हमें स्किल्ड की तरफ जाएंगे। यहाँ बाहर भी रिक्वायरमेंट इस चीज की है और आपके पाकिस्तान के अंदर भी स्किल्ड और हाईली स्किल्ड की अभी भी बहुत बड़ी रिक्वायरमेंट है। और जो भी नए हमारे जो यूथ है, मैं आपके चैनल के प्लेटफॉर्म से मैं एक रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपको करना है, आप स्किल्स की तरफ आए। बहुत अच्छी अच्छी कैटेगरीज ऐसी हैं जिसके अंदर ये आईटी के अंदर है, वो बिल्कुल इनिशिएटिव कोई हमारे गवर्नर साहब ने भी लिया है। इसमें अगर हमारे वफाकी गवर्नमेंट भी इनिशिएटिव ले रही है, सिंध गवर्नमेंट अगर इसको इनिशिएटिव प्रॉपरली ले और अक्रॉस द सिंध अगर इस चीज को करें तो हम बहुत अच्छा रेवेन्यू भी जनरेट कर सकते हैं। उसके अलावा हमारे कंस्ट्रक्शन साइड के अंदर है, हॉस्पिटैलिटी के अंदर है, हमारे होटल इंडस्ट्री के अंदर है, नर्सिंग के अंदर है। देखिए हमारे पास यूथ की अवेलेबिलिटी है, हम उसको अपना लाइबिलिटी बना रहे हैं। हमें सोचना ये कि हमें उनको अपना एसेट बनाएं। बिल्कुल सर, बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा पैगाम मेरे ख्याल है कि पॉजिटिव है था। और चले एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है मेरे पास जो मैं आपको ब्रेक के बाद बताऊंगी। एक छोटा सा ब्रेक है, ब्रेक के बाद आपके सामने हाजिर होते हैं। ब्रेक के बाद आपके सामने हाजिर हैं और मुझे ज्वाइन कर चुके हैं महमूद अरशद साहब। आप बोर्ड मेंबर एम्प्लॉय फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान हैं और साथ साथ इस्लामिक फाइनेंस और सोशल वर्कर भी हैं। काफ़ी इनके काम है और एक बड़ा पोर्टफोलियो है, खास तौर पर मैंने इनको मधु किया इस हवाले से। महमूद अरशद साहब प्रोग्राम में आपको वेलकम करते हैं। बहुत शुक्रिया। महमूद अरशद साहब, खास तौर पर आज हम जिक्र कर रहे हैं कि हमारी एक रिपोर्ट सामने आती है इंटरनेशनली कि पाकिस्तान का 45,000 हुनरमंद नौजवान जो है वो मुल्क से बाहर जा चुका है, जबकि जो बाकी लोग हैं उसकी तादाद तो लातादाद है कि जितने जो एम्प्लॉयज बाहर गए हैं, जो कि लेबर बाहर गया है। इसके अलावा ये भी है कि पूरी दुनिया में पाकिस्तान वो पहला मुल्क बन चुका है जिसके लोग सबसे ज्यादा बाहर माइग्रेट कर रहे हैं। क्या वजूहात हो सकती हैं? देखें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये बिल्कुल कुछ अरसे से एक बहुत बड़ी तादाद में हमारे नौजवान जो है मुल्क से बाहर जा रहे हैं और बेसिकली आपकी ह्यूमन रिसोर्स को किस दुनिया के इस मुल्क में जाना और वहाँ पे जाके जो भी अपना टैलेंट है उसका इस्तेमाल करते हुए ज़र मुबादला अर्न करना और अपनी फैमिली के लिए, अपने मुल्क के लिए कुछ भेजना बुरी बात नहीं है। असल जो इम्पोर्टेंट चीज़ है जो देखने वाली है वो ये कि इसके पीछे मकासद क्या हैं। मैं बहुत से ऐसे लोगों को जानता हूँ कि जो किसी हिकमत अमली के तहत बाहर गए और उनका मकसद ये था कि अच्छी मुमकिनात इम्कानात को वो अवेल करें और 5 साल, 6 साल, 8 साल, 10 साल लगाएं, वहाँ पे एक अच्छा सरमाया बनाएं और फिर वापस आके अपने मुल्क में कारोबार सेटअप करें और एक अच्छी ज़िंदगी गुजारें। तो इस वक्त जो हालात चल रहे हैं, आपने देखा कि इस वक्त कोविड के बाद से पूरी दुनिया एक बड़े ख़तरनाक रिसेशन में रही और ख़ास तौर पर जो हमारी मईशत थी वो भी आपने देखा कि एक के बाद कोई तीसरा IMF प्रोग्राम है जो हम जा रहे हैं गुज़िश्ता 4 सालों में। तो माशी हालत मुल्क की बहुत अच्छी नहीं है। तो इसको देखते हुए बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ बंद हो रही हैं, बहुत सारी जगहों पे जो ले ऑफ्स हो रहे हैं, हज़ारों की तादाद में लोग जो हैं अपनी नौकरियां छोड़ रहे हैं। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि एक बहुत बड़ा एक हिस्सा है दुनिया का कि जहाँ पे इस वक्त नेगेटिव पॉपुलेशन ग्रोथ है और वहाँ पे जिस तरीके से माशी तरक्की हो रही है तो उनको बहुत बड़ी तादाद में लेबर चाहिए। फिर आप चलें यूरोप अमेरिका की बात छोड़ें, हमारे जो बरादर इस्लामी मालिक हैं यहाँ पर भी एक हर मुल्क अपना एक विजन लेके चल रहा है जिसमें बेपनाह कंस्ट्रक्शन हो रही है और उसमें भी ज़ाहिर है वो इंटेंसिव काम है, तो वहाँ पे चीज़ें जा रही हैं और लोग जा रहे हैं, उस पर कोई बुराई नहीं है। लेकिन ये कि अगर जो मेरे लिए तकलीफ दह बात है इसके अंदर वो ये है कि लोग जो मायूस होके जा रहे हैं और नाउमीद होके जा रहे हैं
یہ بڑا ایک تکلیف دہ پہلو ہے اس پوری جو امیگریشن کا جو ہم اس وقت نمبرز اور یہ جو پکچر دیکھ رہے ہیں. اور اچھا اس میں دو قسم کی ہمارے ہاں جو ہے نا وہ امیگریشن ہو رہی ہیں, ایک وائٹ کالر ہے اور ایک بلو کالر ہے. اچھا دونوں کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ الگ الگ میرا ویو ہے دونوں کے اوپر ذاتی طور پہ. جو آپ کے بلو کالر ورکر جا رہے ہیں, جو آپ کے ان اسکلڈ طبقہ جا رہا ہے اس میں, اس کے علاوہ وہ تو یوں سمجھ لیجیے کہ اس وقت آپ کے لیے اٹس اے بلیسنگ, کیونکہ کوئی 2.5 سے 3% کے قریب ہماری جو آفیشیل پاپولیشن گروتھ ہے, اور ایک ایک بہت بڑی تعداد ہے جوانوں کی جو اس ایج میں آ رہے ہیں جہاں پہ ان کو ذریعہ معاش سے منسلک ہونا ہے. اور آپ یہ دیکھیں تو ہمارے پاس اس قسم کی پاپولیشن, اس کے اندر ممکنات نہیں ہے کہ ان کو ہم اکوموڈیٹ کر سکیں. اور یہی لوگ جا کے جب یہ آپ دیکھیں جو ہمارے ریمیٹنس میں ریکارڈ سرج آیا ہے اس کے پیچھے یہی عوامل کار فرما ہیں زیادہ تر. آپ ذرا پڑوسی ملک کو دیکھیے کہ اس وقت تقریباً 3.5 سے 4 کروڑ کی ایک طبقہ ہے جو ان کا ایکسپیکٹس کا ہے, وہ تقریباً $125 بلین وہ بھیج رہے ہیں اپنے ملک کو. اور نہ صرف وہ بھیج رہے ہیں بلکہ جن ممالک میں وہ کام کر رہے ہیں وہاں پہ ایک بہت اچھا وہ سوشیو پولیٹیکل انفلوئنس کیری کر رہے ہیں, اسکلڈ ہیں, پڑھے لکھے ہیں, ایک انفلوئنس کیری کر رہے ہیں, اور وہاں کی جو فارن پالیسی ہے ان کی دوسرے ممالک ہے اس میں بڑا کلیدی کردار ادا کر رہے ہیں. تو ہم نے یہ دیکھا کہ کس طریقے سے اس نے اپنی پاپولیشن کو ایکسپورٹ کر کے اپنے باقی مقاصد کی تکمیل کری. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جانا جہاں تک بلو کالر کے لوگ جاتے ہیں, ہمارا کام یہ ہے کہ ان کو پراپرلی ٹرین کریں, ان کو گروم کریں. نیشنلزم ہر ایک کے دل و دماغ, مطلب آپ کی جو بات کا میں کنکلوژن اگر میں کروں تو آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے باہر لوگ جا رہے ہیں لیکن ہمیں پھر اگر اس کی پالیسیز بنا ضروری ہے, جس طرح سے ہماری آبادی بڑھ رہی ہے ہم اس طرح سے اپنی آبادی کو فیسیلیٹ نہیں کر سکتے. اگر ہم نہیں کر سکتے تو ان کا جانا ہمارے لیے بہتر ہے. ہاں دوسری طرف اگر اسکل لوگ جا رہے ہیں تو ان کو بھی اس لحاظ سے ان فیلڈز میں بھیجنے کی ضرورت ہے جہاں پہ ان کی ضرورت ہے. سر ایک اور طرف آئیں گے, چونکہ آپ فائنینس کے حوالے سے بھی جانتے ہیں, اور اس وقت ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ایک طرف مہنگائی, اور ہم شارٹ میں اس پہ بات کریں گے, مہنگائی گورنمنٹ کہہ رہی ہے 1 ڈیجٹ پہ آ گئی ہے, اگر ہم اس پہ کہیں کہ چلا محسوس تو پتہ نہیں کیوں نہیں ہو رہا لوگوں کو. دوسری بات یہ ہے کہ یہاں پہ ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ شرائع سود میں بھی کمی آئی ہے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ حالات بہتر ہوں گے اور نوجوان سمجھے کہ جی اب کچھ بہتری آ جائے گی اور فائنینشیل صورتحال جو ہے ملک کی اکانومی جو ہے وہ بہتری کی طرف جا رہی ہے؟ اچھا دیکھیں اس میں تو میں آپ کو اس کا جو آپ نے وجہ فرمایا کہ کچھ میکرو اکنامک انڈیکیٹرز ہیں تھوڑا سا اس میں مثبت اشارے نظر آ رہے ہیں, لیکن اس کا امپیکٹ ابھی گراؤنڈ لیول پہ نہیں آیا ہے ایک عام آدمی کی اس میں. دیکھیں یہ جو میں نے شروع میں عرض کیا نا کہ جو میرے لیے کنسرننگ پوائنٹ ہے کہ لوگ نا امید ہو کے جا رہے ہیں, یہ میں اس طبقے کی تو اشارہ کر رہا ہوں کہ جو بہت پڑھا لکھا ہے, جو آپ کا برین ہے رائٹ, اور اس کا جانا واقعی باعث تکلیف ہے, اور اس کا نا امید ہو کے جانا اور زیادہ تکلیف کا باعث ہے. ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ دیکھیں اول تو ہمارے یہاں المیہ یہ ہے کہ ہمارے یہاں زندگیوں میں نہ ہی ہماری اسکولنگ کا نظام ایسا ہے, نہ ہماری فیملی میں وہ چیزیں بہت کم رہ گئی ہیں کہ جو ہمارے یہاں ایک نوجوان جب اپنی ویژننگ کرتا ہے, بعض دفعہ تو کرتا بھی نہیں ہے, بہت بھیڑ چال کے تو چل پڑتا ہے, تو وہ اس کی ترجیحات میں اس کا مقصد حیات تو ہوتا ہی نہیں ہے کہ کس مقصد کے اللہ نے بھیجا, اس کو کیا کس قسم کا ٹیلنٹ دیا, کس ممکنات کی دنیا میں بنایا, اس کو اس کے حساب سے وہ تمام چیزیں عطا کریں کہ اگر تھوڑا سی انیشیٹو لے کے وہ دیکھے تو وہ بہت کچھ کنٹریبیوٹ کر سکتا ہے اپنے اسی معاشرے میں جو مسائل سے گھرا ہوا ہے. اور ایسے کئی ایگزامپلز ہیں, کئی اسٹارٹ اپس ہیں, میں دیکھ رہا ہوں کہ ماشاءاللہ ان 5-8 سالوں میں وہ کہاں سے کہاں پہنچ گئے. صحیح ہے, تو ہو کیا رہا ہے کہ وہ بہت بڑا طبقہ اس میں سے ہجرت کر رہا ہے ہمارے مغربی ممالک میں. سب سے ٹاپ پہ کینیڈا ہے, پھر ادھر آسٹریلیا جا رہے ہیں, اور یورپ میں رخ کر رہے ہیں. اور اس وہ جو کہتے ہیں نا آسمان سے کھجور میں اٹکا, تو میں نے کئی ایسے کیسز دیکھے کہ لوگوں نے اپنی بہترین قسم کی ایگزیکٹو جابس چھوڑی, سی لیول کی پوزیشنز تھیں, اور وہ جا کے وہاں پہ کوئی اور جاب کر رہے ہیں. کیونکہ دیکھیے ایک بات یاد رکھیے گا کہ وہ معاشرہ کبھی بھی آپ کو آپ کی نسلوں کو فرسٹ کلاس سٹیزن بننے نہیں دے گا, نہیں کرے گا. اور دوسری چیز یہ کہ جو ان کا مسئلہ وہی ہے جو میں نے شروع میں عرض کیا کہ پاپولیشن گروتھ نہیں ہے, اور ان کو بڑے خوش ہوتے ہیں لوگ کہ یار ہمارے بچوں کو تو وظیفہ مل رہا ہے مہینے کا. اب بھائی وظیفہ بالکل مل رہا ہے, لیکن اس لیے نہیں دے رہے کہ وہ آپ کا بچہ ہے, اس لیے وہ سمجھ رہے ہیں کہ وہ ہمارا بچہ ہے. اور پھر جس قسم کے وہاں پہ قانون سازی ہو رہی ہے, جس قسم کا کریکولم ڈیزائن کیا جا رہا ہے بچوں کے لیے, تو وہ تو جس طریقے کی ان کی سوشو سمجھ لیں کہ کوگنیٹو ڈیولپمنٹ ہوگی,
تو وہ تو ہماری ویلیوز سے, ہمارے مذہب سے, ہمارے سے تو بڑا متصادم ہے وہ چیز. اور دوسرا جو آسپیکٹ میں سمجھتا ہوں کہ لوگ نہیں دیکھتے وہ یہ کہ اول تو دیکھیے اللہ رب العزت نے قرآن میں کہا ہے کہ بڑا کلیئرلی واشگاف الفاظ میں کہ مجھ سے کبھی نا امید نہ ہونا. اور ہمیں اندازہ ہی نہیں ہوتا کہ ہم شخصیات سسٹم سے نا امید ہوتے ہوتے کس طریقے سے وہ ایک تھن لائن کراس کرتے ہیں اور نعوذ باللہ ہم قدرت سے نا امید ہو جاتے ہیں, اور اس میں ڈیسپریشن میں ہمیں کنسلٹنٹ مل جاتے ہیں جو ہمیں باہر لے جاتے ہیں, اور پھر وہاں جا کے ایک نئی زندگی ابتدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں ہم لوگ اس معاشرے میں جو آپ اس کے لیے بنی ہی نہیں ہے. جو ہماری گرومنگ ہوئی ہے, جو ہماری الحمدللہ بڑی اسٹرانگ ویلیوز ہے اس معاشرے کی, وہ وہاں پہ ہے ہی نہیں. اور تو یہ جو میں چیز کو کوانٹیفائی کرنا چاہ رہا ہوں کہ آپ اس رسک کو بھی دیکھیں کہ آپ کبھی فرسٹ کلاس سٹیزن نہیں ہوں گے. آپ مغرب چھوڑیں, آپ کچھ برادر ممالک میں چلے جائیے, وہاں پہ ایک الگ ایک اپروچ ہے. تو اور دوسری چیز کہ وہ کہتے ہیں نا, اسٹیون کوے کہتا ہے اپنی اس 8th ہیبٹ میں ایک اس کا وہ ہے کہ بگن ود دی اینڈ ان یور مائنڈ. تمہارا اینڈ کیا ہے, ہم کس قسم کا اینڈ دیکھ رہے ہیں اپنے لیے دنیا میں, آخری دن میں. ٹھیک سر, آپ نے بڑی امپورٹنٹ پہلوؤں پہ بات کی, اور محمود ارشد صاحب بہت آپ کا شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا کہ آپ یہاں پہ اسٹوڈیو میں آئے. مسئلہ یہ ہے کہ اگر تھوڑی سی سوچ دیکھی جائے تو دو باتیں میں یہاں پہ کرتی جاؤں کہ پاکستان اس وقت دنیا کا 5واں ملک ہے جس کا نوجوان کمپیوٹر کے پیچھے بیٹھ کے پاکستان کی اکانومی کو سپورٹ کر رہا ہے. لیکن یہ وہی پاکستان ہے کہ جہاں کی گورنمنٹ اس بات کو نہیں سوچ رہی کہ جب اس کا پیسہ آتا ہے تو وہی پیسہ ٹیکسز کی مد میں ایک اچھا خاصا ایک بچے کا بھی کاٹ لیا جاتا ہے. تو یہ سوچنا چاہیے کہ یہ چیزیں ختم ہو. دوسری بات یہ کہ آپ کو اپنی نسلوں کو مزدور بنانا ہے یا حکمران آپ کے ہاتھ میں ہے. آپ اپنی زمین پہ رہ کے کس طرح سے کام کر سکتے ہیں حکومت کے ساتھ, اور حکمران بن کے یہ ایک الگ چیپٹر ہے, اور دوسرے ممالک میں جا کے کس طرح سے مزدوری کرتے ہیں اور اپنے دوسرے ممالک کو کس طرح سے مزدور دے رہے ہیں, یہ بھی ایک امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. میرے ملک میں وہ حکمران آئے جو واقعی میرے ملک کے مستقبل کی حفاظت کریں. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. مجھے اجازت دیجیے گا. خدا حافظ.